تیری بارگاہ کے مقبول بندوں کی یہ یاد میں منائی جانے والی خوبصورت محفل ہے مولا. اس محفل کا صدقہ اس محفل میں اٹھے ہوئے سارے ہاتھوں کی التجائیں قبول فرما مولا. اس آستانے کے خوبصورت باغ کو ہمیشہ ہنستا بستا رہا مولا. یہ کیڑا ہوا باغ ہمیشہ مسکراتا رہے مولا. اس کے میزبانوں کو بھی سلامت رکھ اے رب کائنات, اس کے میزبانوں کو بھی سلامت رکھ. یہ روحانیت کا فیض جو شاہ لاسانی کی اس درگاہ سے آپ تک پہنچا رہے ہیں مولا, ان کی زندگیوں میں برکتیں, ان کی صحتوں میں تندرستیوں میں برکتیں, ان کی روحانیت کے فیض میں برکتیں عطا فرما. اے رب کریم اپنے کرم سے شاہ صاحب کو, پیر ظفر شاہ صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما اور ان کی اولادوں کو بھی ہمت عطا فرما اس باغ کی کسی طرح خدمت کرتے رہے, اس درگاہ کی کسی طرح خدمت کرتے رہے مولا. ان قافلوں کو خیریت سے واپس اپنی منزلوں تک لوٹا مولا. آئندہ سال انہیں اس سے زیادہ سازگاری کے ساتھ, زیادہ ذوق و شوق کے ساتھ, زیادہ محبت کے ساتھ یہاں اس وقت پہ آنے کی توفیق عطا فرما مولا. تیری بارگاہ سے ان مکرموں کا صدقہ, یہ سال کی خیریت کی بھیک کے طلبگار ہیں مولا. یہ آنے والا سال عافیت اور خیر سے گزرے, طوفانوں سے بچا, ناگہانی آفات سے بچا اور بلاؤں سے محفوظ فرما مولا. آخر پہ اس وطن عزیز کے لیے دعا. یہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ اس وطن کے لیے خیر کی تمنائیں کی اور خیر کی راہ پہ چلنے والوں کی پشت پہ ہمیشہ اپنی رحمتوں کا اور اپنے قوتوں کا اور اپنے دعاؤں کا ہاتھ رکھا. تو آج میں اس قوت کے لیے خصوصی دعا جو اس ملک میں امن اور عافیت کے لیے برسر پیکار ہے شیطانوں سے, طاغوت سے اور ان تمام قوتوں سے جو اس ملک, اس امت مسلمہ, اس ملک کے باشندوں کا سکون برباد کرنے کے لیے مصروف عمل تھے. میری مراد پاکستان کی پاک افواج ہے اور اس کا وہ عظیم جرنیل جس نے ہمیں امن عطا کیا. ہم ہمیشہ خیر کے دائیوں کے ساتھ ہیں اور ہمارا یہ پیغام ہے صوفیہ کا اور یہ درگاہ کا کہ خیر کی راہوں پہ چلنے والوں کے لیے ہماری دعائیں بھی ساتھ ہیں, ہماری امدادیں بھی ساتھ ہیں, ہماری اخلاقی قوتیں بھی ان کے ساتھ ہیں, ہماری روحانی قوتیں بھی ان کے ساتھ ہیں. کیونکہ جو اس ملک سے وفادار ہے یہ بزرگ ان کے ساتھ ہیں. دوستان گرامی, اللہ پاک پاکستان کی افواج کو اور اس کے اس عظیم جرنیل کو ہمت اور قوت عطا فرمائے کہ وہ دنیا کی شیطانی قوتوں کو نیست و نابود کر سکے. اے رب کائنات اپنی رحمتوں سے, اے رب کائنات اپنے کرم سے اور اپنے خصوصی فضل سے ہمارے اس پاکستان کو, اس کے باسیوں کو امن اور سکون کی زندگی عطا فرما, اس کے حکمرانوں کو ہدایت کی راہیں عطا فرما, نظریہ پاکستان کے مطابق اس کا نظام چلانے کی ہمت اور توفیق عطا فرما اور اس ملک کے ساتھ مخلص ہو کے امت مسلمہ کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اس ملک کی خدمت کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه دين فرشه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم. اعلان سماعت فرمائیں نماز کے فوراً بعد اسٹیج کے سامنے.